بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تنویر کاظم جعفری دی طرفوں پنجابی وسیب نوں السلام علیکم تے جی آیاں نوں۔ اسیں تہاڈے اپنے چینل تے اج تہاڈے واسطے اک نویں اردو غزل لے کے آئے آں۔ امید کردے آں کہ غزل تہانوں پسند آئے گی تے تسیں ایہدے توں لطف اندوز ہووو گے۔ تے ساڈیاں غزلاں تہانوں کیویں لگدیاں، ایہہ تسیں سانوں کمنٹ باکس دے وچ ضرور دسیا کرو تے ساڈے نال محبتاں ونڈیا کرو۔ محبتاں دا ایہہ سلسلہ جیہڑا ادبی ستارے دے ذریعے ساڈا تے تہاڈا جڑ گیا اے، ایہہ انشاءاللہ مزید گوڑھا ہوئے گا تے اسیں تہاڈے نال جڑے رہواں گے تے تہاڈی محبتاں دے اسیں بہت شکر گزار آں کہ تسیں ساڈے چینل نوں سبسکرائب کیتا۔ تے جنہاں دوستاں نے ساڈے چینل نوں ہجے تک سبسکرائب نہیں کیتا، اوہ ساڈے چینل نوں سبسکرائب کرو تاکہ تہانوں شاعری دی دنیا دے وچوں اک بہت عمدہ شاہکار اسیں تہاڈے واسطے لے کے آواں گے تے تسیں ایہدے توں لطف اندوز ہو۔ جدوں تسیں کدی دکھی ہویا کرو، اودوں ساڈیاں نظماں غزلاں سنو، تہانوں اودوں وی لگے گا کہ تہاڈے واسطے ایہہ اک مرہم بن گئیاں نیں۔ جدوں تسیں بہت زیادہ سکھی اور خوش ہو، اوس ٹائم تسیں چاہو کہ اسیں اپنی زندگی نوں نارمل حالت چ لیانا چاہندے آں، تاں ساڈے چینل دے اتے ایسا کلام وی موجود اے کہ جیہڑا تہانوں معاشرتی حوالے نال بہت ساریاں نویں نویں رنگ نظر آن گے۔ جیویں کہ تسیں اوتھے ویکھو، اسیں شیخ سعدی صاحب دیاں کجھ جیہڑیاں نیں حکایات، اوہناں دا اسیں ترجمہ کیتا۔ اسیں تہاڈے واسطے بہت ساریاں نظماں، مسعود صاحب نے لکھی لالچی کتا، میں تہاڈے واسطے لے کے آیا پیاسا کوا، اوس توں بعد لالچی گوالا۔ ایہہ ساریاں نظماں جیہڑیاں نیں، ایہہ اسیں تہاڈے واسطے لکھدے آں۔ تاں اسیں چاہندے آں کہ تہاڈا تے ساڈا پیار دا جیہڑا رشتہ اے، ایہہ مزید ہور گوڑھا ہو جائے۔ تے چلو جی، باقی گلاں فیر کدی سہی۔ تے چلدے آں جی غزل دی طرف۔ غزل ہے کہ یہ طے ہوا ہے زمین والو۔ واہ، واہ، واہ۔ یہ طے ہوا ہے زمین والو، فلک کے سارے عذاب دیکھو۔ اچھا ہے۔ یہ طے ہوا ہے زمین والو، فلک کے سارے عذاب دیکھو۔ واہ، واہ۔ سوال جتنے ہیں دفن کر دو، جو وہ لکھیں گے جواب دیکھو۔ بہت اعلیٰ۔ سوال جتنے ہیں دفن کر دو، جو وہ لکھیں گے جواب دیکھو۔ نہ ڈھاؤ اتنے ستم خدارا۔ واہ، واہ۔ نہ ڈھاؤ اتنے ستم خدارا، خدا کے بندوں پہ ترس کھاؤ۔ واہ، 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 واہ۔ نہ ڈھاؤ اتنے ستم خدارا، واہ، واہ۔ خدا کے بندوں پہ ترس کھاؤ۔ ہماری آنکھیں جلانے والو، ہماری آنکھوں میں خواب دیکھو۔ بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔ ہماری آنکھیں جلانے والو، ہماری آنکھوں میں خواب دیکھو۔ محبتوں کی نہ بات چھیڑو۔ اچھا ہے، محبتوں کی نہ بات چھیڑو، واہ۔ محبتوں کی نہ بات چھیڑو، بہت پریشان دل ہے میرا۔ اچھا ہے۔ محبتوں کی نہ بات چھیڑو، بہت پریشان دل ہے میرا۔ نئی کتابیں نہ لکھتے جاؤ، پرانی کوئی کتاب دیکھو۔ بہت اعلیٰ۔ نئی کتابیں نہ لکھتے جاؤ، پرانی کوئی کتاب دیکھو۔ جو نوکِ نیزہ سجا ہوا ہے، وہ دے رہا ہے پیام سب کو۔ اچھا ہے۔ جو نوکِ نیزہ سجا ہوا ہے، وہ دے رہا ہے پیام سب کو کہ کٹ کے ملتی ہے زندگی بھی، تو مر کے ملتے ہیں خواب دیکھو۔ بہت اعلیٰ۔ کہ کٹ کے ملتی ہے زندگی بھی، تو مر کے ملتے ہیں خواب دیکھو۔ ورق ورق پر بکھر گئی ہے محبتوں کی کوئی کہانی۔ اچھا ہے۔ ورق ورق پر بکھر گئی ہے محبتوں کی کوئی کہانی۔ محبتوں کی زمیں پہ اترو، وفاؤں کی آب و تاب دیکھو۔ دیکھو، بہت اعلیٰ۔ محبتوں کی زمیں پہ اترو، وفاؤں کی آب و تاب دیکھو۔ بہار پھولوں سے کہہ رہی ہے، اداسیوں سے خدارا نکلو۔ بہار پھولوں سے کہہ رہی ہے، اداسیوں سے خدارا نکلو۔ خزاں کے موسم کو بھول جاؤ، بہار کی آب و تاب دیکھو۔ دیکھو۔ تمام دن تو سخنوری میں گزارا تم نے اے جانِ تنویر۔ تمام دن تو سخنوری میں گزارا تم نے اے جانِ تنویر، کہ شام ہونے کو آ گئی ہے، لو ڈوبتا آفتاب دیکھو۔ یہ طے ہوا ہے زمین والو، فلک کے سارے عذاب دیکھو۔ یہ طے ہوا ہے زمین والو، فلک کے سارے۔ بہت شکریہ۔